अस्सलाम वालेकुम जी। आज जाफ़र एक्सप्रेस हादसे पर डीजीआईएसपीआर और वज़ीर आला बलूचिस्तान की जानिब से एक मीडिया ब्रीफिंग दी गई, प्रेस ब्रीफिंग उसको कहेंगे। और उसके अंदर ज़ाहिर है कि जो ऑपरेशन था, उसका तरीक़ेकार था, जो पाक फ़ौज का उसमें रोल रहा, जो उसके अंदर जिस तरीके से उस ऑपरेशन को मंतकी अंजाम तक पहुँचाया गया, उस हवाले से हमारे ज़हनों में कई सवालात थे और उन सवालात के जवाब वहाँ पर जो मौजूद सहाफ़ी थे, उन्होंने भी हमारी नुमाइंदगी करते हुए पूछने की कोशिश की। कुछ सवालात वैलिड थे, कुछ सवालात ऐसे थे जो चुभने वाले थे और कुछ सवालात ऐसे थे जो गैर मंतकी थे। अब ज़ाहिर है, मैं जो हमारे ऑपरेशनल मामलात हैं, उनके ऊपर नज़र तो रखता हूँ और उसके हवाले से कुछ मालूमात भी रखता हूँ। कुछ रिसर्च भी करता हूँ, कुछ जानने की कोशिश भी करता हूँ कि दुनिया भर में सिक्योरिटी फ़ोर्सेस किस तरह से काम करती हैं और कुछ आगाही रखता हूँ कि ये जो ऑपरेशंस होते हैं, ये किस तरह से पेचीदा और कॉम्प्लेक्स होते हैं। और फिर कुछ एक चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिसके अंदर बाज़ औक़ात जो हमारे सहाफ़ी हैं, वो पॉइंट स्कोरिंग कहें या फिर किसी मख़सूस पॉलिटिकल पार्टी का एजेंडा तो टो करने के लिए या फिर नादानिस्तगी में कुछ ऐसी बातें कर जाते हैं जिससे उस वक़्त ट्विटर पे या सोशल मीडिया पर तो उनको ख़ासी वाह-वाह उनकी हो जाती है कि जी, क्या बात कर दी, वज़ीर आला बलूचिस्तान के पास कोई जवाब नहीं था, क्या बात कर दी जी, डीजीआईएसपीआर के सामने, वाह, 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 वाह! लेकिन दरहकीकत उसका कोई ताल्लुक नहीं होता हकीकत से और ना चाहते हुए भी गैर दानिस्ता या नादानिस्ता तौर पर वो उस एक गैर मुल्की किसी एजेंडे का हिस्सा बन जाते हैं। अब यहाँ पर 2-3 चीज़ें हैं। मैं पिछले 2-3 दिन से नोबेल इनाम याफ़्ता तो नहीं, लेकिन नोबेल इनाम के लिए जो पीस प्राइज़ है, उसके लिए जो नॉमिनेटेड है एलिजिडली महारंग बलोच के अकाउंट को बखूबी देख रहा था, बगौर देख रहा था। मैं नॉर्मली ट्विटर पर इतना नहीं जाता, लेकिन मैं बार-बार इस वाक़ये के बाद जो जाफ़र एक्सप्रेस का वाक़या था, उसके बाद मैं गया कि वो ख़ातून जिन्होंने अपने ट्विटर पर सबसे पहले जो पिन्ड पोस्ट है, वो अपने वालिद साहब से मुताल्लिक़ लगाई और बिलाशुबा लापता हुए थे, उसके बाद उनकी डेड बॉडी मिली और आई मीन अ, बाप का चले जाना इससे बढ़ के कोई सदमा नहीं होता और ख़ास तौर पर इस सर्कमस्टेंसेस में, तो उन्हें तो इन चीज़ों से सबसे ज़्यादा रिलेट करना चाहिए था कि खून किसी का भी बहे, वो गलत है। यहाँ पर एक अरसे से जिस तरीके से शनाख्ती कार्ड चेक करके लोगों को मार दिया जाता है, जिस तरीके से एड्रेस देख के लोगों के मर्डर्स होते हैं, उनको कत्ल किया जाता है, तो उसपे आज की तारीख़ तक महरंग का कोई स्टेटमेंट नहीं आया। पहले निहत्थे शहरियों से ये सिलसिला शुरू हुआ, सिक्योरिटी फ़ोर्सेस की गाड़ियों पर हमले होते रहे, उसके ऊपर तो आपने मज़म्मत नहीं करनी थी क्योंकि आप अपने आप को पाकिस्तान से बालातर समझती हैं। वो सिक्योरिटी एहलकार किसी के बेटे नहीं हैं। यहाँ से जहाज़ अगवा हो जाए तो कभी आज तक किसी ने आवाज़ नहीं उठाई। वहाँ पर आप गैर मुल्की एजेंसीज़ के आला कार बन जाएँ, लेकिन वहाँ पर कोई आवाज़ नहीं उठती। जब ये भी पता चले कि जो लापता होने वाले थे, आई एम नॉट सेइंग कि सारे, लेकिन कुछ लोगों को पता चला कि वो बाज़-अज़ां वो बीएलए की तहरीक का हिस्सा थे, तो उस वक़्त फिर उस पे खामोशी बरती जाती है और इल्ज़ाम एजेंसीज़ पे लगता है। मेरा सवाल ये है कि खून तो उसका रंग तो एक सा होता है, तो उस मामले में इतनी मुनाफ़िक़त क्यों? एक तो ये मेरा सवाल। आज दिन तक, आज की तारीख़ तक कोई पोस्ट नहीं है। जाफ़र एक्सप्रेस का एक ऐसा वाक़या जिस पे पूरी दुनिया की नज़रें, माँ-सिवाय भारत के कोई भी मुल्क ऐसा नहीं था जिसने मज़म्मत ना की हो। दे वर जुबिलेंट। लेकिन आप लोगों ने क्या कभी सोचा है कि जाने-अनजाने में आप लोग किस वजह से, या वो लोग जो बीएलए के हामी हैं, वो किस वजह से गैर मुल्की एजेंसीज़ के आला-कार बन रहे हैं? इट इज़ नॉट बिकॉज़ कि उन्हें आपसे कोई मोहब्बत है, इट इज़ बिकॉज़ ऑफ द जियो स्ट्रैटेजिक लोकेशन ऑफ बलूचिस्तान। उन्हें लगता है कि बलूचिस्तान अगर पाकिस्तान से अलग हो जाता है, पाकिस्तान की बल्कनाइज़ेशन हो जाती है, तो इसमें ज़ाहिर है कि बलूचिस्तान उनके हत्थे लगेगा और उससे उनको फ़ायदे ही फ़ायदे हैं क्योंकि रिसोर्सेज़, मिनरल्स, जो तेल के ज़खायर हैं, जो गैस के ज़खायर हैं, जो रेको डेक है, उन सब की नज़रें इस पे हैं। लेकिन आप जो सवाल करते हैं, उनका जवाब आपको अपनी पॉलिटिकल लीडरशिप के पास
ڈھونڈنا چاہیے کہ کیا وجہ رہی ہے کہ بسا اوقات اگر بلوچستان جس کی اسمبلی سب سے چھوٹی ہے، تو وہاں پر تقریباً تمام لوگ ہی اقتدار کے عہدے پر فائز رہے ہوں اور ایک اکلوتا جو بچا ہو۔ ایک مثال دے دیتا ہوں، سردار یار محمد رند صاحب ایک وقت میں اپوزیشن لیڈر تھے، اینڈ ہی واز دی اونلی ممبر ہو واز دی اپوزیشن لیڈر، اور وہ اپوزیشن لیڈر کی پرکس اینڈ پریولیجز ان کے پاس تھی، اور باقی تمام اسمبلی جو 64 ارکان کی تھی، وہ کوئی نہ کوئی عہدے پر فائز تھی۔ تو یہ تو سوال آپ کو وہاں سے پوچھے۔ آرمی کی بات کر لیتے ہیں۔ آرمی کے اوپر بڑا کرٹیسزم آیا کہ جی یہ انٹیلیجنس فیلئر تھا۔ بھائی انٹیلیجنس فیلئر کیا ہوتا ہے؟ انٹیلیجنس فیلئر آپ کو پتا ہے کہ جو ڈی جی ایس پی آر کی جانب سے ہی نمبرز دیے گئے کہ جی گزشتہ سال کوئی 59,000 آپریشنز ہوئے تھے، اس سال ابھی تک 11,000 سے زائد آپریشنز ہو چکے ہیں، کریکٹ می اف آئی ایم رانگ۔ اور کتنے ایک ایسے آپریشنز ہوتے ہیں کہ جس کے اندر ایسے منصوبوں کو ناکام بنایا جاتا ہے، اور وہ ایک آدھ واقعہ جو ہو جاتا ہے اس کو اتنا بوسٹ کیا جاتا ہے کہ بھائی یہ تو بہت بڑی چیز ہوگی، اور واقعتاً بڑی چیز ہوئی، لیکن ایسے سینکڑوں، ایسے ہزاروں جو آپریشنز ہوتے ہیں جن کے نتیجے میں آپ دیکھتے ہیں کہ ایسے واقعات کو ہونے سے روکا جاتا ہے، تو یہ جو ہمارے انسنگ ہیروز ہوتے ہیں ان کو تو کوئی نہیں اس وقت اپریشیٹ کرتا۔ ہمارے پاس خبریں آ رہی ہوتی ہیں آئی بی اوز کی کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز ہوئے اور وہاں سے یہ گرفتار ہوا، یہ گرفتار ہوا، تو آپ لوگوں کی اور ہماری سیفٹی انشور کرنے کے لیے وہ آپریشنز ہوتے ہیں نا، لیکن وہ کسی کو اتنا انٹرسٹنگ نہیں لگتا کیونکہ اس سے ویوز نہیں ملتے۔ یہاں پر واقعہ پیش آیا فوراً بول دو کہ جی انٹیلیجنس فیلئر ہے، جی ایجنسیز کا انٹیلیجنس فیلئر ہے، جی انہوں نے یہ کر دیا جی۔ مجھے ایک بات بتائیے، جب یہ بلوچستان کا یہ جعفر ایکسپریس کا واقعہ پیش آیا، جب پتہ چلا کہ 100 لوگ آئے ہیں، باقی سارے کے سارے آؤٹ آف 450 یا 400 باقی سارے یہ رگوا لے، تو پہلے ذہن میں خیال کیا آتا ہے کہ کیا یہ بچ پائیں گے زندہ؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری سیکیورٹی فورسز کی استعداد از سیکنڈ ٹو نن، لیکن پھر بھی جو ہلی ٹرین ہے، جس طرح کا وہ بولان کا علاقہ ہے، جس طرح کی وہاں پر ویسینٹی ہے، جس طرح کی ان لوگوں کو تربیت اور ساری چیزیں ان کو ظاہر ہے غیر ملکی ان کو فراہم کرنا ہے، تو آپ کو لگتا یہ ہے کہ اٹس گوئنگ ٹو بی ڈیفیکلٹ کہ جی وہ تو مار دیں گے یا پھر مارے جائیں گے۔ لیکن جب آپ دیکھتے ہو کہ ود ان دا اسپین آف اے فیو آورس، چند گھنٹوں میں یہ جانتے بوجھتے ہوئے بھی اور ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے کہ خواتین اور بچے ہیں اور ہاسٹیجز ہیں، اور ان کی زندگیوں کو محفوظ بناتے ہوئے سوئفٹلی ڈرونز کے ذریعے، فضائیہ کے ذریعے، ایس ایس جیز کے ذریعے، سنائپرز کے ذریعے یہ آپریشن مکمل کیا جاتا ہے اور تمام لوگوں کو بازیاب کرایا جاتا ہے، تو اس سے یوں لٹرلی آنکھیں کھلی رہ جاتی ہیں، خاص طور پر ہمارے دشمنوں کی۔ ان کو یقین نہیں ہوتا کہ ایسا ہو سکتا ہے۔ آپ یقین کریں جو انسانی جانیں اس میں گئی ہیں، اس پہ مجھے بے انتہا دکھ ہے، لیکن اس سے زیادہ اس چیز پہ سکون اور طمانینت تھی کہ ہماری سیکورٹی فورسز نے بروقت کارروائی کر کے اس باقی جو معاملہ ہے اس کو ہونے سے روکا۔ اس سے نقصان اس سے کہیں زیادہ ہو سکتا تھا، یقین کیجئے بہت زیادہ نقصان ہو سکتا تھا، لیکن جس طریقے سے ایک آپریشنل صلاحیت کو اپنی بروئے کار لاتے ہوئے کائنیٹک آپریشن کیا گیا اور جس طریقے سے اسے منطقی انجام تک پہنچایا گیا، بہت زبردست یہ کام ہوا ہے۔ لیکن آگے بڑھنا ہے، آگے بڑھنے کے لیے کیا کرنا ہے؟ دوبارہ سے کوئی نیشنل ایکشن پلان کو وضع کرنا ہے، اس میں فوج کا جو کردار تھا وہ تو چلے وہ کر رہی ہے، باقی سب کیا کر رہے ہیں؟ جو 14 نکات تھے، یہ جتنے بھی پوائنٹرز تھے ان میں سے کتنے پہ عمل درآمد ہوا اور کتنے پہ رہتا ہے اور اس میں کیا خامیاں ہیں، کیا کمی ہے، یہ سیاسی قیادت کو مل بیٹھ کے طے کرنا ہے۔ اور ایسے میں پی ٹی آئی ہو یا کوئی بھی جماعت، پوائنٹ اسکورنگ از ناٹ دا کی۔ خان صاحب تو جیل میں ہیں لیکن باقی جو باہر ہیں ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور ملک کے لیے سوچنا چاہیے۔ بھائی آپ کا ایک ایک بیان، آپ پاکستان کے ایمبیسیڈر ہیں، کہیں پر بھی ہیں، آپ بیان دیں گے وہ کہیں گے دیکھو جی اندر سے وہ بات کر رہا ہے، کہیں جانے انجانے میں آپ اپنے وطن کو تو نقصان نہیں پہنچا رہے، کہیں جانے انجانے میں اگر وہ لوگ ہیں ان کی فیملیز ہیں، مسنگ پرسنز ہیں جن کا نہیں بھی پتا کہ وہ کس نے اٹھائے ہیں یا اپنی مرضی سے گئے، لیکن یہاں پر تو آپ کے سامنے ہے نا جو لوگ مارے جا رہے ہیں۔ بلوچ ہمارے بھائی ہیں، پورے ملک میں گھومتے ہیں اور دہشت گردوں کو کسی سیکٹ سے یا کسی ایتھنک گروپ سے ریلیٹ کرنا مناسب نہیں ہے، لیکن یہ کیا وجہ ہے کہ پنجابی وہاں پر جاتے ہیں تو ان کو مارا جاتا ہے؟ پنجاب میں تو کسی بلوچ کو یا کراچی میں کسی بلوچ کو یا سندھ میں یا باقی کسی جگہ میں تو کسی بلوچ کو ٹارگٹ نہیں کیا جاتا، اور ان نہتے بلوچوں یا عام لوگوں کا یا پنجابیوں کا کیا قصور ہے کہ ان سے بدلہ لیا جائے؟
بات چیت سے مسائل اگر حل ہو سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر دوسرا راستہ بھی ہے اور میرے خیال میں اس میں افغانستان سے بھی اور ایران سے بھی بات کرنی چاہیے کہ سیف ہیونس پرووائڈ کرنا بند کریں۔ بیکاز اگر ایسا چلتا رہے گا تو پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ چراغ سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کی نہیں۔